فاعتبروا یا اولی الابصار. ترجمہ کنز الایمان. تو عبرت لو اے نگاہ والو. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. All clips shown in this program are not filmed by Madani Channel and are purely being used for the public safety, awareness and for educational purposes only, not for the purpose of generating any profit. تمام ویڈیو کلپس جو اس پروگرام میں دکھائے جائیں گے سارے مدنی چینل کے فلمائے ہوئے نہیں ہیں, اور ان کو دکھانے کا مقصد صرف اور صرف عوام کی حفاظت, آگاہی اور معلومات کے لیے ہے, نہ کہ کسی مالی فائدے کے لیے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, مدنی چینل کے سلسلے عبرت ناک خبریں میں ہم آپ سب کو خوش آمدید مرحبا کہتے ہیں. اس سلسلے کے نام ہی سے آپ جان گئے ہوں گے اس میں خبریں عبرت دلانے والی ہیں, اس میں وہ باتیں ہوں گی جو ہمیں آخرت کی یاد دلائیں گی. ہمارے معاشرے میں, ہمارے زمانے میں, ہماری اس دنیا میں جا بجا ایسے واقعات ہوتے ہیں جیسے کچھ لوگ تو انجوائمنٹ کے لیے, تفریح کے لیے دیکھتے ہیں, مگر اگر واقعی انہیں عبرت کی نگاہ سے دیکھا جائے تو اس کے اندر بہت سارے عبرت کے پہلو ہیں. آخرت کی یاد ہے, ہمیں اپنی کم مائگی کا احساس ہوتا ہے کہ دنیا میں بہت کچھ کرنے کی پلاننگ ہے, بہت کچھ کرنے کے ارادے ہیں, مگر ہماری حیثیت کیا ہے, ہم پل میں کہاں سے کہاں پہنچ سکتے ہیں. آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں, آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں, سامان 100 برس کا ہے, پل کی خبر نہیں. اے میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں, جا بجا ایسی خبریں اخبارات اور نیوز وغیرہ میں آتی ہیں کہ دنیا میں کیا کچھ ہو رہا ہے. گویا ہر روز ہی کوئی ایسی خبر, ایک نہیں بلکہ کئی خبریں ایسی ہوتی ہیں کہ جس کے ذریعے اگر ہم چاہیں عبرت حاصل کر سکتے ہیں. اس سے پہلے کہ ہم اپنی ان عبرتناک خبروں کا سلسلہ شروع کریں, درود پاک کی ایک بڑی پیاری فضیلت سنتے ہیں. بلکہ اگر اس فضیلت کو اس ذہن سے, اس نظر سے دیکھا جائے کہ ہم اگر ان حادثات سے, ان مشکلات سے, ان تباہیوں سے بچنا چاہتے ہیں تو ظاہر ہے ہمیں اپنے رب عز و جل کی رحمت کی ضرورت ہوگی, مالک کی رحمت ہوگی, جبھی تو ہم بچ سکیں گے. ورنہ تو گھر سے نکل کر گھر تک پہنچنے تک, بلکہ گھر کے اندر بھی ہم ہر وقت ایک طرح کے خطرے میں ہیں کہ کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے. مگر جس کے ساتھ رحمت الہی ہو یقیناً اس کا جو کچھ ہوگا اچھا ہی ہوگا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان عالی شان ہے, مجھ پر درود شریف پڑھو, اللہ عز و جل تم پر رحمت بھیجے گا. سبحان اللہ, جو درود پاک پڑھتا جائے, صبح سے شام پڑھتا جائے تو رحمت الہی اس کے ساتھ ہوگی, تو انشاءاللہ حادثات سے, پریشانیوں سے, مشکلات سے, ناگہانی آفات سے اس کی حفاظت ہوتی چلی جائے گی. دنیا بھر میں جہاں کہیں ہیں درود پاک پڑھنا اپنا معمول بنائیے. آئیے مل کر محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیجئے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آئیے عبرتناک خبروں میں سب سے پہلی خبر کی طرف چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں ہماری اس دنیا میں کیسے کیسے حادثات کس کس نوعیت کے ہو جاتے ہیں, اور جس کے ساتھ حادثہ ہوتا ہے اسے پتا بھی نہیں چلتا. کوئٹہ ہمارے پاکستان کا ہی بلوچستان کا ایک بڑا مشہور شہر ہے, مگر وہاں پر ایک گھر کے اندر گیس ہی لیک ہوئی تھی, مگر اس لیکیج آف گیس نے کتنی بڑی تباہی مچا دی. آئیے دیکھتے ہیں. کوئٹہ, گیس لیکیج کے باعث گھر میں دھماکہ, 3 افراد جاں بحق, 3 زخمی. تو اپنی موت کو مت بھول کر, سامان چلنے کا, زمین کی خاک پر سونا ہے, اینٹوں کا سرہانا ہے. نہ بیلی ہو سکے بھائی, نہ بیٹا باپ تے مائی, تو کیوں پھرتا ہے سودائے, عمل نے کام آنا ہے. میرے پیچھے پیارے اسلامی بھائیو, آپ نے دیکھا بظاہر گھر کی کیفیت ایسی ہے کہ جہاں کوئی
بم بلاسٹ ہوا ہو، کوئی دھماکہ ایسا ہوا ہو کہ جس نے گھر کو اڑایا ہو۔ یہاں کوئی بم کا دھماکہ نہیں بلکہ گیس کی لیکیج کی وجہ سے ایسا ماحول بن گیا ہوگا۔ وہاں جو دھماکہ ہوا اس گھر کو تباہ بھی کر دیا اور گھر کے تین افراد بھی دنیا سے چلے گئے۔ اے میرے پیچھے اسلامی بھائیو، یہاں ہمیں احتیاطی تدابیر پر بھی توجہ دینی ہے۔ بعض اوقات گیس کے جو والو ہوتے ہیں وہ کھلے رہ جاتے ہیں، وہاں ہم اس کی سیکیورٹی کا انتظام بھی نہیں کرتے، اور پھر جب گھر کا کوئی فرد ماچس کی تیلی اسے دکھاتا ہے، آگ دکھاتا ہے، تو وہ دھماکے کی صورت بن جاتی ہے۔ پچھلے دنوں ہمارے بھی قریبی جاننے والوں میں بتایا گیا کہ رات کا وقت تھا، شوہر اور ان کی بچوں کی والدہ وہ دونوں جا کر گیزر چلا رہے تھے، مگر وہاں گیس کا وال لیک تھا اور ایسا دھماکہ ہوا، اتنی آگ لگی کہ وہ دونوں جھلس گئے، اور ان کی شادی کو بھی کچھ ہی عرصہ ہوا تھا مگر وہ دونوں جھلس کر دنیا سے چلے گئے۔ تو بعض اوقات چھوٹی سی غلطی بھی بڑے نقصان کا شاخسانہ بن سکتی ہے۔ ہمیں احتیاط بھی کرنی ہے، اپنے بچوں کو بھی ان معاملات سے دور رکھنا ہے۔ خدا را اپنے گیس کے تمام معاملات، جو والوز ہیں، جو پائپ لائن ہے، اس کو چیک کریں کہیں سے لیکیج تو نہیں ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھیے کہ ان گھر والوں کو کب پتا تھا کہ اب جو ماچس کی تیلی جلنی ہے اس نے ہماری زندگی کو بھی جلا کر راکھ کر دینا ہے۔ کس بری طرح وہ جھلسے ہوں گے اور دنیا سے چلے گئے۔ مسلمان ہیں، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم ان کی مغفرت کے لیے دعا گو ہیں، مگر ہمیں احساس ہونا چاہیے کہ ہستہ بستہ گھر جو ہے منٹوں میں زمین بوس بھی ہو سکتا ہے۔ مرکز الاولیاء لاہور پاکستان کا ایک شہر ہے۔ یہ بارش اور یہ برف باریاں ایک حد تک تو انجوائمنٹ کا باعث ہوتی ہیں، راحت ملتی ہے، خوشی ملتی ہے، یقیناً اللہ کی رحمت کہا گیا بارش کو، مگر جب یہ بارش تیز ہو جائے اور انتظامات بھی درست نہ ہوں تو پھر یہ کس طرح کا نقصان کا باعث بنتی ہے۔ ہمارے پاکستان ہی کے شہر مرکز الاولیاء لاہور میں گھر کی چھتیں گری، بارش کی وجہ سے متعدد ہلاکتیں بھی ہوئیں۔ آئیے اس کے مناظر دیکھتے ہیں۔ لاہور میں بارش سے تباہی، گھروں کی چھتیں گرنے کے مختلف واقعات، متعدد ہلاکتیں۔ لاہور میں موسلا دھار بارش، گھر کی چھت گرنے سے دو افراد جاں بحق۔ دلا غافل نہ ہو یک دم، یہ دنیا چھوڑ جانا ہے، بغیچے چھوڑ کر خالی زمین اندر سمانا ہے۔ تیرا نازک بدن بھائی جو لیٹے سیج پھولوں پر، یہ ہوگا ایک دن بے جا، اسے کیڑوں نے کھانا ہے۔ تو اپنی موت کو مت بھول کر سامان چلے کا۔ رب کریم سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ، دنیا بھر میں اس بارشیں ہوا کرتی ہیں، اللہ تعالیٰ بارشوں کو ہمارے لیے رحمت بھری فرمائے، اس کے نقصان سے ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ یقیناً تیز ہوائیں اور موسلا دھار بارشیں کچے گھر والوں کے لیے، کمزور گھر والوں کے لیے بہت زیادہ تکلیف کا باعث بھی ہوتی ہیں۔ بلکہ یہاں میں ایک اور بات بھی عرض کروں گا کہ جب اس طرح کا موسم ہو، موسلا دار بارشیں ہوں، ہم پکے گھروں میں رہنے والے شاید اسے انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، مگر ہمیں اپنے ان غریب مسلمان بھائیوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ جو اس وقت کھلے آسمان تلے بارش کے برسنے کے وقت کبھی چادر اوڑھ کر، کبھی کوئی پلاسٹک اوڑھ کر اس بات کے منتظر ہوتے ہیں کہ یہ بارش جلدی رک جائے۔ جن کے گھروں کی چھتیں ٹپکتی ہیں وہ اپنے گھروں میں کس طرح رہتے ہوں گے، ان کی راتیں کس طرح گزر بسر ہوتی ہوں گی، ہمیں اس بات کا خیال بھی رکھنا چاہیے، اور ہو سکے تو آگے بڑھ کر ان کی مدد بھی کرنی چاہیے۔ عبرتناک خبروں میں ہم جو سیکھ رہے ہیں، جو سمجھ رہے ہیں کہ دیکھیں کبھی بارش ہوتی ہے تو لوگ دنیا سے چلے جاتے ہیں، گیس چھوٹی سی لیک ہو جائے، روز مرنے کا کام ہے، ہمارے گھر میں چولہا جلتا ہے، مگر اگر اس میں بھی دھماکہ ہو جائے تو جان چلی جاتی ہے۔ یہ جان کبھی بھی جا سکتی ہے، ہمیں کبھی بھی آخرت کا سفر اختیار کرنا پڑ سکتا ہے۔ کیا ہم اور آپ تیار ہیں اپنی قبر میں جانے کے لیے؟ کیا ہمیں اپنی آخرت کی فکر ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ دنیا میں ایسے گم ہو گئے ہیں کہ جیسے مرنا ہی نہیں ہے، خیالات تو ایسے ہیں کہ جیسے جانا ہی نہیں ہے، کام تو ایسے ہیں کہ جیسے کسی کو جواب دینا ہی نہیں ہے؟ ایسا نہ کیجیے، ہم سب نے جانا ہے، ہم سب نے کہیں جا کر جواب دینا ہے۔ جیسی کرنی ہے ویسی بھرنی ہے، تو ایسی کر لیجئے کہ اچھی بھرنی پڑے، ایسے کام نہ کیجئے کہ پھر آخرت میں شرمندگی ہی ہمارا مقدر بن جائے۔ بعض اوقات ہو سکتا ہے مجھے اس وقت بہت سارے نوجوان سن رہے ہوں، اور پاکستان کے بارے میں بتایا بھی یہ جاتا ہے کہ ہمارے وطن عزیز میں بالخصوص
نوجوانوں کی بہت بڑی اکثریت ہے، اور نوجوان جو ہوتا ہے، جوان ہوتا ہے، اس کے ذہن میں خیال ہوتا ہے کہ ابھی تو بہت لائف باقی ہے، نیکیاں کرنی ہیں، نمازیں پڑھنی ہیں، آخرت کی تیاری بھی بالکل کروں گا، مگر ابھی تو جوانی ہے، جب بوڑھا ہو جاؤں گا جب جا کر میں یہ سارے کام کر لوں گا۔ اے میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں، جوانی کے اندر ایک تو ہمیں، مجھے اور آپ کو یہ پتا نہیں کہ بڑھاپا ملنا بھی ہے کہ نہیں، لیکن جو جوان اللہ کی عبادت کرے اس کے کیا ہی پیارے فضائل ہیں۔ فرمان عالی شان ہے، میری تکبیر پر ایمان لانے والا، میرے لکھے پر راضی رہنے والا، میرے دیے ہوئے رزق پر قناعت کرنے والا، اور میری رضا کی خاطر اپنی نفسانی خواہشات کو ترک کرنے والا نوجوان میری بارگاہ میں میرے بعض فرشتوں کی مانند ہے۔ سبحان اللہ، وہ کیسا نوجوان ہے جو نفسانی خواہشات پر بھی قابو پائے، قناعت کرنے والا ہو، رب کی رضا پر راضی رہنے والا ہو۔ اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، فرمائے میرے بعض فرشتوں کی مانند ہے، بلکہ ایک اور جگہ فتاوی رضویہ میں اعلیٰ حضرت کیا خوب لکھتے ہیں، جو ہمارے رسول ہیں وہ ملائکہ کے رسولوں سے افضل ہیں، اور ملائکہ کے رسول ہمارے اولیاء سے افضل ہیں، اور ہمارے اولیاء عوام ملائکہ یعنی غیر رسل ملائکہ سے افضل ہیں، فساق اور فجار ملائکہ سے کسی طرح افضل نہیں ہو سکتے۔ یعنی جو گناہگار ہیں انسان، وہ ملائکہ سے افضل نہیں ہو سکتے، مگر جو اولیاء کرام ہیں، اللہ کے نیک بندے ہیں، یہ عام جو فرشتے ہیں ان سے افضل ہیں۔ سبحان اللہ، یعنی بندہ رب کی رضا والے کام کرے تو فرشتوں کی مانند بلکہ فرشتوں سے بھی افضل ہو سکتا ہے، کیونکہ رب کی بہترین مخلوق، اشرف المخلوقات انسان کو کہا گیا، مگر یہاں انسان گناہوں میں پڑ کر گویا اپنی آخرت کو بھول چکا ہے۔ اے میرے پیچھے اسلامی بھائیوں، عبرت نا خبروں ہی میں ہمارے ہی وطن عزیز کی ایک اور عمارت واہ کینٹ کے اندر وہ گری، اس میں بھی کچھ ہلاکتیں ہوئیں، کچھ افراد زخمی ہوئے، آئیے اس کے مناظر دیکھتے ہیں، مگر دلچسپی کے لیے نہیں، سسپنس اور تجسس کے لیے نہیں۔ واہ کینٹ، عمارت گرنے سے 8 افراد جاں بحق، 4 افراد زخمی۔ دل پہ غم چھا گیا یا رسول خدا، کیا بنے گا میرا یا رسول خدا۔ کہیں عمارت گر رہی ہے، کہیں بارش سے چھتیں گر رہی ہیں، کہیں گیس کی پائپ لائن پھٹنے سے دھماکہ ہو رہا ہے، مگر ان واقعات سے مجھے اور آپ کو کیا عبرت مل رہی ہے؟ چلیں گھر میں کچھ نہ ہوا، روڈ پہ تو ہم سارے ہی سفر کرتے ہیں، اور ہم روز ہی واقعات سنتے ہیں کہ ایکسیڈنٹ ہو جاتے ہیں، گاڑیاں ایک دوسرے سے ٹکرا جاتی ہیں، بظاہر بندہ کہتا ہے میں بڑا زبردست ڈرائیور ہوں، مجھ سے غلطی نہیں ہوتی، مگر آپ سے غلطی نہ ہو، کسی ساتھ چلنے والے ڈرائیور سے تو غلطی ہو سکتی ہے، کوئی اچانک چیز بھی سامنے آ سکتی ہے۔ اچھے سے اچھا ڈرائیور بھی اس وقت قابو نہیں پا سکتا کہ جب اس کی گاڑی کے اندر چلتے میں کوئی پرابلم ہو جائے، اس کا ٹائر برسٹ ہو جائے، اس کی ڈرائیونگ کا قصور نہیں ہوتا، مگر اب اس کی قسمت میں یہ سب کچھ لکھا ہوتا ہے۔ تو میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، کبھی بھی اپنے بازو پر، اپنی مہارت پر، اپنی سہولیات پر ہمیں اعتماد نہیں کرنا، ہمیں اعتماد کرنا ہے اپنے خالق حقیقی پر، اسباب پر نہیں، خالق اسباب پر ہمیں اعتماد ہونا چاہیے۔ سواری پر جائیں، سواری کی دعا پڑھ کر جائیں، گھر سے نکلیں تو ہمیں بسم اللہ توکلت علی اللہ، گھر والوں کے لیے جو دعا ہے وہ پڑھ کر نکلیں، کلمہ شریف پڑھتے رہنا چاہیے، درود پاک کا ورد کرتے رہنا چاہیے، تاکہ خدا نہ خواستہ اگر کچھ ہونا بھی ہے تو ہمارے ساتھ اللہ اور اس کے رسول کے ذکر کے ساتھ ہو، ایسا نہ ہو کہ ہماری زبانوں پر بری باتیں ہوں، ایسا نہ ہو کہ ہم برے افعال میں مصروف ہوں اور دنیا سے چلے جائیں۔ ایکسیڈنٹ روز ہی سنتے ہیں، اسی طرح کا ایکسیڈنٹ امریکہ کے شہر واشنگٹن میں ہوا، ٹرک کی کار سے ٹکر ہوئی، اور وہ اسکول بس سے بھی ٹکر ہوئی، اور وہاں کئی لوگ زخمی ہوئے۔ ہو سکتا ہے یہ سلسلہ یورپی ممالک میں، امریکی ممالک میں دیکھا جائے، اور وہاں یہ خیال آتا ہے کہ جناب ہمارے یہاں تو بڑا زبردست قانون ہے، بڑا ٹریفک ویل مینجڈ ہے، یہاں حادثات نہیں ہوتے، مگر چونکہ ہمارا بھی سفر رہتا ہے، ان ممالک میں یقیناً حادثات کم ہوتے ہیں، مگر جب ہوتے ہیں تو بڑے خطرناک ہوتے ہیں، کیونکہ وہاں اسپیڈ بہت زیادہ ہوتی ہے۔ واشنگٹن کے اس حادثے کی خبر دیکھنی ہے مگر عبرت کی نگاہ سے۔ واشنگٹن، ٹرک کی کار اور اسکول بس کو ٹکر، ایک شخص ہلاک، 43 طلبہ زخمی۔ بشکل رنگ و گل
پر حقیقت میں خار ہے دنیا، ایک پل میں ادھر سے ہے ادھر، چار دن کی بہار ہے دنیا۔ گاڑی اور بس کا آپ حال دیکھیں، اس میں سفر کرنے والوں کا کیا حال ہوا ہوگا، کیونکہ بڑی اسپیڈی ٹریفک ہوتا ہے ان ممالک کے اندر، اللہ تعالیٰ محفوظ کرے، اور واقعی ڈرائیو کر رہے ہوں، جہاز میں جا رہے ہوں، گھر میں بیٹھے ہوں، کسی مضبوط عمارت میں بیٹھے ہوں، موت تو کہیں بھی آ سکتی ہے نا۔ اور بعض اوقات جو ٹریفک حادثات ہیں وہ تو اتنے خطرناک ہوتے ہیں، کبھی کبھی تو ایسے حادثات ہم دیکھتے ہیں کہ ایسا لگتا ہے کہ بچے گئے نہیں انسان، مگر وہ ان سب سے بچ کر نکل جاتا ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ابھی اس کا وقت نہیں آیا۔ اور کبھی کبھی بالکل انسان نارمل جا رہا ہوتا ہے اور اچانک کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے کہ اس کی جان چلی جاتی ہے، تو پھر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس کا وقت پورا ہو چکا تھا، نہیں معلوم ہمارا وقت کب پورا ہوگا۔ جب اتنی شارٹ زندگی ہے جس کے بارے میں پتہ ہی نہیں، تو کیوں نہ تیاری کر لی جائے۔ اور ٹریفک کے وقت بالخصوص میرے وہ اسلامی بھائی جو موٹر سائیکل کی سواری کرتے ہیں، خدا را اپنی جان کی حفاظت کیجیے۔ آپ کے ساتھ کئی لوگ جڑے ہوئے ہیں، آپ کہتے ہیں میرا کچھ نہیں ہوتا، آپ کو بتا کر کچھ نہیں ہوگا، اور اگر آپ کو کچھ ہو جائے گا تو آپ کے والدین، آپ کے گھر والے، آپ کے بھائی بہن، آپ کے دوست احباب، ان پر کیا گزرنی ہے۔ اب تو سنا جاتا ہے کہ ایسے ایسے مقابلے کیے جاتے ہیں کہ جس میں موٹر سائیکل کا مقابلہ کرتے وقت یہ طے ہوتا ہے کہ اس کی بریکیں نکال لی جائیں گی، ایسے بھی مقابلے ہوتے ہیں کہ جس میں ان موٹر سائیکل کے سائلنسر نکال لیے جائیں گے، پورے ریس کے اندر بریک پر پاؤں نہیں رکھا جائے گا، یعنی ایک نے ایک نے مرنا ہی ہے، اس طرح کی ریس بھی ہونے لگ گئی ہیں، یعنی جان کی کوئی قیمت نہیں، اس لیے رب نے جان دی تھی کہ یوں ضائع کر دی جائے۔ ایک بڑا ہی خطرناک حادثہ، میں نے جب یہ کلپ مجھے دکھایا گیا تو سچی بات ہے کہ وہ کلپ دیکھتے ہوئے میرے بھی جس کو کہنا کہ کیا کہوں کہ طبیعت عجیب و غریب ہو گئی، کہ اس طرح بھی کوئی بائک چلاتا ہوگا اور اس شخص کے ساتھ کیا بیتی ہوگی جس کے ساتھ یہ حادثہ ہوا ہے۔ حادثہ دیکھیے مگر عبرت کی نگاہ سے۔ اللہ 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 اللہ، بظاہر تو ایسا لگتا ہے کہ یہ شخص بچ گیا ہوگا، لیکن آپ دیکھیں کہ ان دو ٹرکوں کے درمیان جب اسپیڈ کے ساتھ اس کی موٹر سائیکل گزری ہوگی، اور وہاں یہ جب گرا، ایک ٹائر سے بچ رہا ہے، دوسرے ٹائر سے بچ رہا ہے، اس کو دوبارہ دیکھیں گے۔ غور کیجئے میرے بیچے اسلام بھائی، یہ موٹر سائیکل چلانے والے کیوں کوشش کرتے ہیں کہ ہم دو گاڑیوں کے بیچ سے نکل جائیں، کیوں اس طرح کٹنگ کرتے ہیں کہ بعض اوقات جب ہم پیچھے چل رہے ہوتے ہیں ہمارے دل سے یہ خوف نکل رہا ہوتا ہے کہ یا اللہ یہ گھر خیریت سے پہنچ جائے، اس طرح آگے سے بائک والے نکلتے ہیں۔ اور میری بات ناظرین سمجھ رہے ہوں گے جن کے ساتھ یہ واقعہ، اب دیکھیں یہ اللہ، اب دیکھیں اس ٹائر کے پاس وہ گیا، ابھی پیچھے ایک اور ٹائر آ رہا ہے، اللہ اللہ اللہ، اب یہ کس سپیڈ میں ہوگا، اب ان دو ٹرکوں کے درمیان گزرنے کی کیوں کوشش کی جا رہی ہے، اللہ۔ آپ دیکھیں، یعنی اگر یہ ٹائر شخص کے اوپر سے گزر جاتا تو اس کا کیا بننا تھا، لیکن ایسے کتنے ہوتے ہیں جن کے سروں سے ٹائر گزر جاتے ہیں، جن کے جسم کے پرخچے اڑ جاتے ہیں، وہ چند منٹ کی سپیڈ، چند منٹ پہلے پہنچنا، چند دوستوں کو خوش کرنا، روڈ پر کرتب دکھانا، آپ سوچیں کہیں زندگی بھر کی معذوری یا اپنے گھر والوں کے لیے زندگی بھر کا رونا نہ بنا دے ہم۔ خدا را موٹر سائیکل چلانے والے تو جتنے میرے اسلامی بھائی ہیں، آپ دیکھیں تو صحیح، اتنی سپیڈ سے ان دو ٹرکوں کے درمیان سے گزرنا ہے، اور یہ چند سیکنڈز میرا خیال ہے شاید بچ جانے تھے ان کے، لیکن اس شخص کے ساتھ کیا ہوا ہوگا، موٹر سائیکل کا کیا ہوا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو حفظ و امان میں رکھے۔ اے کاش اس کلپ کو ہی دیکھ کر، اپنی ماں باپ کا ہی سوچ کر، اپنے بھائی بہنوں کا سوچ کر، اپنے بیوی بچوں کا سوچ کر، اپنے بارے میں سوچ کر کہ پھر زندگی معذور کی گزارنی ہے یا پھر دنیا سے چلے جانا ہے، ایسا نہ کریں۔ خدا را اپنی فکر کیجئے، قانون کا احترام کیجئے، ایک لائن میں موٹر سائیکل چلائیے، کبھی ادھر ہے موٹر سائیکل والا، پھر کبھی ادھر ہے، ادھر جائے تو ادھر چلا جاتا ہے، ایسے نہ کریں، پیچھے چلانے والے بھی گھبرا رہے ہوتے ہیں اور اس وجہ سے بھی ایکسیڈنٹ ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عقل سلیم عطا فرمائے۔ ارے کاش ہم اپنی گاڑی چلاتے وقت بھی کلمہ شریف پڑھتے ہوئے، درود شریف پڑھتے ہوئے، موٹر سائیکل سواروں کو بھی دیکھا ہے کان میں ہیڈ فون لگائے ہیں اور اس میں بھی میوزک چل رہا ہے، اور اگر میوزک سنتے سنتے ہی دنیا سے چلے گئے
تو ہمارا کیا بنے گا؟ اللہ تعالیٰ تمام مسلمان جتنے دنیا میں سفر کرتے ہیں، روزانہ ہی لاکھوں کروڑوں لوگ سفر کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرماؤ. ہمارا سفر صرف گاڑیوں میں اور موٹر سائیکلز میں نہیں ہے، بہت بڑی تعداد ہوائی جہاز میں سفر کرتی ہے. پچھلے دنوں ہوائی جہاز کے بھی حادثات ہوئے، آپ کو کچھ مناظر وہ بھی دکھانے ہیں. ترک ایئرپورٹ پہ لینڈنگ کے دوران جو وہ پھسل گیا، مسافر تو بچ گئے لیکن آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جب اس طیارے کی ایمرجنسی لینڈنگ ہوئی ہوگی اس وقت مسافروں پر کیا گزری ہوگی، زندگی اور موت کتنا قریب قریب سے دونوں چیزوں کو انہوں نے دیکھا ہوگا. آئیے پہلے وہ مناظر دیکھتے ہیں اور پھر کچھ طیارے میں سواری کے حوالے سے کچھ باتیں عرض کروں گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ترک طیارہ ایئرپورٹ پر لینڈنگ کے دوران پھسل گیا، مسافر محفوظ رہے. دلا غافل نہ ہو یک دم، یہ دنیا چھوڑ جانا ہے، باغیچے چھوڑ کر خالی زمین اندر سمانا ہے. تیرا نازک بدن بھائی جو لیٹے سیج پھولوں پر، یہ ہوگا ایک دن بے جا، اسے کیڑوں نے کھانا ہے. اللہ اللہ اللہ، اب آپ دیکھیں یہ ایمرجنسی لینڈنگ ہوئی اور کسی نے لگتا ہے اپنے موبائل سے ایک کلپ بنا لیا تھا کہ جہاز کے مسافر جو ہے وہ بلون سلائڈ کے ذریعے، یعنی وہ ایک ایمرجنسی سیڑھیاں ہوتی ہیں جو فوراً کھولی جاتی ہیں اور پھر سلائڈ کر کے سلپ کر کے لوگ جو اس سے اترتے ہیں. جہاز میں جب ہم بیٹھتے ہیں تو ایمرجنسی کے کچھ باتیں بتائی جاتی ہیں، اس کو بھی لوگ توجہ سے نہیں سنتے، لیکن یہ وہی واقعہ ہے جو وہ سکھاتے ہیں، جو سمجھاتے ہیں، اور یہ ان لوگوں کے ساتھ پیش آیا. الحمدللہ مسافر محفوظ رہے، اور ترک طیارہ تھا تو امید ہے اس میں مسافر بھی مسلمان بڑی تعداد میں ہوں گے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ سلائڈ کر کے لوگ اتر رہے نا، اب ان کے دلوں کی حالت اس وقت کیا ہوگی؟ لیکن ہم بڑے نفسیاتی مریض ہیں، کیونکہ جہاز میں جب سفر ہوتا ہے نا تو جہاز جب تھوڑا سا ببل کرتا ہے، تھوڑا سا ہلتا ہے، تو مسافر گھبرا جاتے ہیں. جو مسلمان ہوتے ہیں وہ کلمہ پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن جیسے ہی جہاز پھر اسموتھ ہوتا ہے تو پھر فلمیں شروع ہو جاتی ہیں. پھر جناب معاذ اللہ میں کیا کہوں کہ بعض اوقات تو مسلمان مسافروں کو دیکھا وہ شراب پیتے ہیں جہاز میں، ذرا غور کریں. اچھا ان کا پتہ استدلال کیا ہوتا ہے بعض اوقات کہ یار یہاں فری میں ملتی ہے. توبہ توبہ توبہ، کیا مسلمان کو فری میں حرام چیز ملے گی تو وہ اسے استعمال کر لے گا؟ اور جہاز کے اندر جہاں ہزاروں فٹ کی بلندی پر آپ ہیں، اب جہاز کو کچھ ہوتا ہے تو آپ کے بچنے کے کتنے چانسز ہیں؟ اور جو شراب پیتے پیتے مر گیا، فلمیں ڈرامے دیکھتے دیکھتے مر گیا، گانے باجے سنتے سنتے مر گیا، ارے جہاز میں تو زیادہ توبہ کرنی چاہیے، زیادہ استغفار کرنا چاہیے، زیادہ نیکیاں کرنی چاہیے. اچھا خاصا نمازی ہوتا ہے، جہاز میں اس کی نماز قضا ہو جاتی ہے. کیوں قضا ہو جاتی ہے؟ ہمیں تیاری کر کے چلنا چاہیے، ہمیں پتا ہونا چاہیے کب نماز کے ٹائمنگز ہوں گے، اپنا وضو کیسے میں نے برقرار رکھنا ہے. قبلہ رخ اگر پوچھے تو جہاز والے بتاتے ہیں، اور پھر آپ چاہیں تو نماز بھی پڑھ سکتے ہیں. بلکہ بعض اوقات تو وہ اہتمام کر کے دیتے ہیں، ہمیں بچھا کر دیتے ہیں کہ یہ قبلہ رخ ہے آپ یا نماز پڑھ لیں، لیکن جس نے پڑھنی ہو وہ پڑھے گا نا. تو جہاز میں گئے انجوائمنٹ معاذ اللہ گناہ کرنے ہے، تو وہ اپنے بارے میں خود سوچے کہ پھر کبھی حادثہ ہوگا اپنے رب کو کیا منہ دکھاؤں گا. اسی طرح کا ایک اور حادثہ نیو یارک میں، وہاں بھی برف باری بہت زیادہ ہو رہی ہے پچھلے دنوں، تو طیارہ جو ہے وہ برف میں پھنس گیا. اور اس وقت ہو سکتا ہے کئی ایسے ممالک میں ہمارے ناظرین ہمیں سن رہے ہوں کہ جہاں سنو فالنگ ہو رہی ہوگی، جہاں موسم خراب ہوتا رہتا ہے، وہاں چاہے آپ ڈرائیونگ کریں چاہے آپ فلائی کریں، یہ حادثات کی جو توقعات ہیں، جو اس کے چانسز ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں. تو ہمیں آخرت کی یادوں کو بھی تو بڑھانا چاہیے. مشکل موسم میں، خطرناک موسم میں بھی ہم آخرت کو یاد نہ کریں تو پھر کب یاد کریں گے؟ آئیے اس طیارے کے بھی مناظر دیکھتے ہیں. نیو یارک، برف باری کے سبب مسافر طیارہ حادثے کا شکار. آپ دیکھیں کتنی شدید برف باری ہے، کاروبار زندگی ہی رک جاتا ہے،
جہاز بعض اوقات ٹیک آف نہیں کرتے، بلکہ کئی بار ہمارے ساتھ بھی ایسا ہوا کہ جہاز ایک ملک سے تو اڑ گیا مگر اب دوسرے ملک میں موسم ایسا ہے کہ وہاں جہاز نہیں اتارا جا سکتا، کیونکہ وہاں بہت زیادہ ہوا چل رہی ہوتی ہے، بڑی شدید بارش ہو رہی ہوتی ہے، یا وہاں برف باری ہو رہی ہوتی ہے، کیونکہ جہاز کے لینڈنگ کرنے کے بھی کچھ قوانین ہیں کہ اتنے خطرناک موسم میں جو ہے وہ جہاز نہیں اتارا جا سکتا، اس کی حد نگاہ درست ہونی چاہیے، لیکن اس کے باوجود بھی اتنی ساری پریکاشنز، اتنے سارے جس کو کہیں کہ احتیاطی تدابیر کے بعد بھی حادثہ ہونا ہوتا ہے تو ہو جاتا ہے، مگر اے جہاز میں سفر کرنے والوں، کیا تم عبرت حاصل نہیں کرو گے؟ کیا اس سفر کے دوران اپنے رب کو یاد نہیں کرو گے، بلکہ وہاں بھی رب کی نافرمانی کرو گے؟ کتنا بدنصیب ہے وہ شخص جو زمین پہ تو رب کی نافرمانی کرتا ہے مگر جس وقت وہ نہ زمین پر ہوتا ہے نہ آسمان پر ہوتا ہے، ہزاروں فٹ کی بلندی پر فضاؤں میں ہوتا ہے، وہاں بھی اپنے رب کو ناراض کرنے سے نہیں چوکتا، کتنی بری عادت ہے۔ اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، پچھلے دنوں نگران شورا کے ساتھ ہمارا سفر ہوا نیپال میں، ہم کھٹمنڈو سے نیپال گنج ایک بڑے چھوٹے طیارے میں جا رہے تھے، اور اس طیارے میں کچھ ہوا، کیا ہوا، کچھ باتیں ہوئیں، کچھ مدنی پھول ہم نے ریکارڈ کیے۔ آپ کو جہاز کی باتیں چونکہ ہو رہی ہیں، طیارے کی باتیں ہو رہی ہیں، وہاں کیا کرنا چاہیے یہ باتیں ہو رہی ہیں، تو کیا ہی اچھا ہو زمین پر بیٹھ کر وہ باتیں کرنے کی بجائے ہزاروں فٹ کی بلندی پر ہم نے کچھ مدنی پھول جہاز ہی کے اندر آپ کے لیے ریکارڈ کیے تھے، آئیے آپ کو سناتے ہیں۔ اللہ کرم ہم بہت چھوٹے جہاز میں، اور سچویشن یہ ہے کہ جیسے یہ ملتا ہے وہ کہتے موڈ خراب ہو جاتا ہے، بات کرنے کی ہمت نہیں ہوتی۔ مجھے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی حدیث پاک یاد آ رہی ہے کہ لذت کو ختم کر دینے والی موت کا کثرت سے ذکر کیا کروں، واقعی موت کی یاد جو ہے نا یہ لذت کو ختم کر دیتی ہے، حالانکہ یہ میرے اسی طرح کے جہازوں میں گھومتے گھومتے ہوئے، لیکن اب کیونکہ بڑے جہازوں کا لگژری جہازوں کے لوگ عادی ہو گئے، اور چھوٹے جہاز وہ اوپر سے نیچے دیکھیں تو وہ زمین بھی نظر آئے تو پہاڑ بھی نظر آئے، کیونکہ یہاں پہ بہت چھوٹے ہوتے ہیں، تو یہ کئی ممالک ایسے ہیں جس میں چھوٹے جہازوں کا کلچر ہوتا ہے۔ پھر کیمرے میں بات کرو، لیکن اگر یہ کچھ طالب بھائیوں سے بیچ میں یہ بیٹھ کر موت کی باتیں کی ہے نا تو بھی بڑا شروع ہو جاتی، ٹھیک ہے جہاز کا موت کی باتیں نہیں کرو، موت کی بات کہاں نہ کریں، ہر جگہ موت کی بات کرنی چاہیے، ہر جگہ موت کی بات موت کو یاد رکھنا چاہیے، تمنا کر چاہیے یہ کہ مجھے مرنا ہے یا اللہ گنبد خضرا کے سائے میں، جہاز میں مر گیا تو کیا کروں گا یار، کہیں اور مر گیا تو کیا کروں گا یار، نہ دولت دے نہ ثروت دے مجھے بس یہ سہارا دے، میرے قدموں میں مر جاؤں جو رو رو کر مری نہیں۔ لیکن یہ بات دے ضرور کہ موت کسی وقت کہیں بھی آ سکتی ہے، اب اپنے ہم نہیں جانتے کہ ہم اپنی موت کی کس کیفیت کو لے کر دنیا میں آئے، ہر ایک کو موت کو یاد رکھنا چاہیے۔ اب اپنا جہاز یہ ہوا ابھی نے سنا تھا رب کو ہر میں سے ہمیں عطا کی ہے، یہ ہے ہوائی جہاز کے گرنے اور چلنے سے امن میں رہنے کی دعا، یہ ابھی رحمۃ اللہ اسلامی بھائی نے پڑھی ہے، اور جب اللہ تعالیٰ ہمارے سب ہے جب تقدیر غالب ہونا تو تدبیر کام نہیں آتی۔ خیر بات ہم اس وقت نیپال میں ہیں، اور نیپال میں ہم اس وقت نیپال گنج کی طرف جا رہے ہیں، الحمد للہ فضان مدینہ میں وہاں قائم ہے، اور ان سے کئی اسلامی بھائی سربت اجتماع میں آئے ہوئے ہیں،
جائے تو مدینہ دیکھیے, جتنے شاہی کا نظارہ پوچھ لیں. یہ جہاز کی ڈیجن والی بچوں, یہ ڈیجن کا جہاز ہوتا ہے, اس کو کوکر کہتے ہیں. تقریباً 26 سیٹر جہاز ہے, 11 تو الحمدللہ اس کے ہمارے اسلامی بھائی ہیں. یہ اس پر ہم کو اچھی مل گئی ہے جی, سیٹ 26 ہے. آپ کی 11 ہے؟ ہاں. ویسے آپ کے جہاز سے بیٹھے تو بادل نظر آتے ہیں, یہاں بادلوں کے ساتھ ساتھ پہاڑوں کے پیرل لے لیں گے. تھوڑا سا منظر دکھائے آپ کو ہمارا کیمرہ مین. تو جو نگرانی شعبہ فرما رہے نا کہ یہ جہاز کیسے موت کی یاد دلاتا ہے, کہ یہ اتنے اونچے پہاڑ ہیں یہاں پر. صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم حاضر تھے, جب فرشتے نے آ کر آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں خبر دی کہ یہ کچھ دیر کے بعد انتقال کر جائیں گے, سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو اطلاع دے دی کہ آپ دیر کے بعد آپ کا انتقال ہو جائے گا. انہوں نے اس کی آقا کو ایسا عمل بتائیں کہ جس عمل میں لگ جاؤں اس عمل میں میری عزت نکل جائے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ علم سیکھنے میں لگ جاؤ. تو اب علم سیکھنا یہ کتنا افضل ترین عمل ہوا. تو جہاز میں اگر ہم علم سیکھتے سیکھتے رہے اور مدینہ مدینہ جی. میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, جہاز میں قرآن پاک کی تلاوت بھی تو کی جا سکتی ہے, درود پاک کی کثرت بھی کی جا سکتی ہے, بلکہ اب تو لوگوں کے پاس الیکٹرانک ڈیوائسز ہیں, ٹیبلٹ پی سی ساتھ ہوتا ہے, موبائل فون ساتھ ہوتا ہے, لیپ ٹاپ لوگوں کے پاس ہوتے ہیں, اچھی اچھی کتابیں ڈاؤن لوڈ کر لی جائیں, اپنے ساتھ وہ رکھ لیا جائے, بہت سارے وظائف کر سکتے ہیں. یہ تو وقت ہوتا ہے جب آپ دنیا سے گویا کٹے ہوئے ہوتے ہیں, آپ کا فون نہیں چل رہا ہوتا, تو آپ خوب عبادت کریں اچھے جائے کہ اس کے اندر بھی گناہ کریں. بات وہی ہے کہ اکاش عبرت لینے والی عادت بن جائے, عبرت کی نگاہ مل جائے, ہمیں آخرت کی یاد ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے, یہ خیال دل میں ہمیشہ موجود رہے کہ مجھے میرا رب دیکھ رہا ہے, تو پھر انشاءاللہ برائیوں کی طرف جی نہیں لگے گا. مدنی چینل کا یہ سلسلہ بھی انہی نیتوں کے ساتھ آپ کے لیے لے کر آتے ہیں کہ ہر ہفتے وہ خبریں جو دنیا میں ہمارے سامنے وقوع پذیر ہوئی ہیں, اور شاید یہ خبریں آپ نے پہلے ہی پڑھ لی ہوں گی, ہو سکتا ہے یہ خبریں آپ نے پہلے ہی سن لی ہوں گی, مگر کیا اس انداز سے سنی تھی کہ اس کو سن کر اسے دیکھ کر ہمیں عبرت حاصل ہو, آخرت کی یاد ہو جائے. اسی لیے یہ عبرت نا خبر سلسلہ لے کر حاضر ہوتے ہیں. اللہ کریم سے دعا ہے کہ رب کریم ہم سب کو مرنے سے پہلے اپنی موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مدنی چینل کے ناظرین, مدنی چینل دیکھتے رہیے, انشاءاللہ ایسے کئی سلسلے اس چینل پر موجود ہیں, آتے رہتے ہیں, کہ جس سے ہماری تربیت بھی ہوگی, ہماری اصلاح بھی ہوگی, بہت سارے علم میں اضافہ بھی ہوگا, اور انشاءاللہ آخرت کی تیاری کا ذہن بھی بنے گا. اللہ تعالی ہم سب کو پابندی کے ساتھ مدنی چینل دیکھنا بھی نصیب فرمائے. آمین. بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اعتبروا یا اولی الابصار, ترجمہ ایک انصر کی بات, تو عبرت لو اے نگاہ والو. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے, تماشا نہیں ہے, تماشا نہیں ہے.